बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में अमूमन ये कहा जाता है, बल्कि मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान के बारे में ये मशहूर है कि ये खाते हैं तो लगाते भी हैं। इसमें थोड़ा सा इजाफ़ा कर लें, खाते हैं तो लगाते भी हैं और लगा हुआ नज़र भी आता है। जहाँ लगाते हैं वहाँ लगा हुआ दिखता भी है। आज हम आपको दिखाते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब कैसे इंतखाबात से पहले ही वज़ीर आज़म बन गए। पैसा है, पैसा बोलता है, पैसा ना बोले तो फिर कैसा पता चले कि पैसा कैसे बोलता है। ये मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से मुस्लिम लीग नून के इश्तिहारात अखबारात को दिए गए हैं। पूरे सफ़े का इश्तिहार है, ऊपर थोड़ी सी जगह तकल्फ़न खाली छोड़ी गई है। इश्तिहार में बताया गया है नवाज शरीफ वज़ीर आज़म अवाम ने अपना फ़ैसला सुना दिया। इंशाअल्लाह 8 फरवरी को नून लीग भारी अक्सरियत से कामयाब होकर मुल्क को बहरान से निकालेगी। इससे बड़ा कोई इश्तिहार हो नहीं सकता। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म, ये इश्तिहार दिया गया है। सारे बड़े बड़े अखबारात को, छोटे अखबारात को इग्नोर किया गया है। ये देख लीजिए, इस तरह के अखबारात ये भी मियां नवाज शरीफ की प्रोजेक्शन में पूरा किरदार अदा करते हैं। अपने तौर पर छोटे अखबारात इनको कहा जाता है। ये भी मियां नवाज शरीफ के हक़ में जो भी मुमकिन हो सकता है अपनी तरफ से करते हैं। इनके बयानात के अलावा क्या कर सकते हैं, मीटिंग की कवरेज, जलसों की कवरेज, जुलूसों की कवरेज जो भी हो वो करते हैं। उनको इश्तिहारात नहीं दिए गए। बहरहाल बड़े बड़े अखबारात को ये इश्तिहारात दिए गए हैं। तो मियां नवाज शरीफ की तरफ से इलेक्शन से पहले मुस्लिम लीग ने इनको वज़ीर आज़म बना दिया। मियां नवाज शरीफ साहब इनकी तरफ से पैसा बोलता है, पैसे के ज़ोर पर वज़ीर आज़म बन गए इंतखाबात से पहले। अब इंतखाबात की ज़रूरत है या नहीं है, इन्होंने मियां नवाज शरीफ को अपना वज़ीर आज़म बना दिया। कल तक इनकी लीडरशिप कहती थी कि अभी तक फैसला नहीं किया कि कौन वज़ीर आज़म होगा, लेकिन आज अखबारात चीख कर कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म। और मियां नवाज शरीफ साहब, इनके साथ मरियम नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब जिस भी शहर में गए हैं उसकी फ़ोटेज लगाई गई हैं इंतखाबात के दौरान। हाफिज़ाबाद, खानेवाल, मरी, ओकाड़ा, अहमदपुर, शर्किया, मंडी, बहाउद्दीन, एबटाबाद, सियालकोट, रावलपिंडी, राजनपुर, लाहौर, हारूनाबाद, जफरवाल, बूरेवाला, मानसहरा, ओकाड़ा, सवाद, फैसलाबाद, गुजरांवाला, ननकाना साहब, इन सारे शहरों की कवरेज दिखाई गई है। जिस तरह से मियां नवाज शरीफ के वहाँ पे जलसे कामयाब हुए हैं, इनकी तरफ से कामयाब हैं। बहरहाल दूसरा फरीक जो इनके मुकाबल है वो इनको वो इस हवाले से कुछ और कहता है। बहरहाल अपनी अपनी सबकी राय है, जलसा छोटा हो बड़ा हो, लेकिन हर पार्टी अपने जलसे को लामहदूद ही करार देती है। कहती है कि लातादाद लोग आ गए। बहरहाल हर पार्टी को हक पहुंचता है कि वो जलसे करे, जुलूस करे। बात हमने शुरू की थी मियां नवाज शरीफ साहब की कि खाते हैं तो लगाते भी हैं, लगाते हैं तो लगा हुआ नज़र भी आता है। आपको नाज़रीन लगा हुआ नज़र आ गया। तो बाकी मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से, मुस्लिम लीग नून की तरफ से इनके वज़ीर आज़म होने का ऐलान कर दिया गया। कसर बाकी नहीं रही। दरमियान में एक दिन है, आज 6 फरवरी है, कल 7 है, परसों इंतखाबात हो जाने। अगर इंतखाबात हुए तो मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म है, अगर ना हुए तो फिर अल्लाह खैर सलाह। बहरहाल इनकी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी गई। याद आ गया 2013 के इंतखाबात, जब रात को इलेक्शन का नतीजा बताया जा रहा था, तो इस मौके पर मियां नवाज शरीफ साहब शाम के बाद रात से पहले ही इंतखाबात के नतीजे अभी जारी हैं, कहते हैं कि मुझे 2/3 अक्सरियत चाहिए। तो फिर मियां नवाज शरीफ को 2/3 अक्सरियत दे दी गई। इसी तरह से मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से अब ये वज़ीर आज़म होने का ऐलान कर दिया गया है। किसको पैगाम दिया गया है? जिनको पैगाम दिया गया है वो तो पहले ही जानते हैं। कहते हैं कि लंदन प्लान बना था, उसके तहत बहुत कुछ हो चुका है और होने वाला है। मियां नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनते हैं, वो भी लंदन प्लान का हिस्सा था। उधर आ जाइए, जो मियां नवाज शरीफ का अपने आप को सबसे बड़ा हरीफ समझता है वो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। उनकी तरफ से भी मियां नवाज शरीफ को आज इन इश्तिहारात के बाद नहीं बल्कि पहले ही वज़ीर आज़म तस्लीम कर लिया गया है। वो बार बार एक ही बात कहते हैं कि चौथी बार एक बंदे को लाया जा रहा है, चौथी बार एक बंदे को आजमाया जा रहा है, हम उसके रास्ते में रुकावट डालेंगे। कहा जा रहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं दिया जा रहा, सारी नवाज़ात नवाज शरीफ पर है, मुस्लिम लीग नून पर हैं। इस तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से पहले ही मियां नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म तस्लीम कर लिया गया है। तो वैसे पैसे की कमी तो इनके पास भी नहीं है, बिलावल के पास भी नहीं है, लेकिन पैसा लगाने का तरीका ढंग आना चाहिए, वो उनको आता है, इनको उस तरह से नहीं आता। इनकी तरफ से भी चंद अखबारात को इश्तिहारात दिए गए हैं, पूरे सफ़े का इश्तिहार दिया गया है बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से।
جس میں بلاول بھٹو زرداری اعلان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں 5 سال میں آمدن کو دوگنا کیا جائے گا، غریب طبقے کے لیے 300 یونٹ بجلی مفت فراہم کی جائے گی، ہر بچے کے لیے تعلیم تک رسائی ممکن بنائی جائے گی، پورے پاکستان میں صحت کا مفت نظام قائم کیا جائے گا، پسماندہ طبقے کو مالکانہ حقوق کے ساتھ گھر بنا کر دیے جائیں گے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کیا جائے گا، کسان کارڈ کا اجرا کیا جائے گا، ملک بھر میں مزدوروں کے سماجی تحفظ اور پینشن کو یقینی بنانے کے لیے مزدور کارڈ متعارف کروایا جائے گا، نوجوانوں کو مالی مدد اور تربیت فراہم کرنے کے لیے یوتھ کارڈ متعارف کروائیں گے، ملک بھر میں یونین کونسل کی سطح پر بھوک مٹاؤ پروگرام شروع کیا جائے گا۔ یہ بلاول بھٹو زرداری کا 10 نکاتی ایجنڈا ہے جو انہوں نے کچھ اخبارات کو، سارے اخبارات کو انہوں نے بھی یہ اشتہار نہیں دیا، یہ آپ کے سامنے ہے، بڑے بڑے اخبارات کو اشتہارات دے دیے گئے، لیکن کچھ بڑے اخبارات جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ان کو اشتہارات نہیں دیے گئے، جبکہ میاں نواز شریف کی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے جو چھوٹے اخبارات ہیں ان کو اشتہارات نہیں دیے گئے، لیکن جو قابل ذکر ہیں، بڑے بڑے ہیں ان کو تو دے نہیں تھے، لیکن جو قابل ذکر ہیں ان کو بھی اشتہارات دیے گئے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نواز شریف کے حوالے سے جلسوں میں یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ نواز شریف دباؤ ڈال کر الیکشن میں گڑبڑ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے یہ بھی کہا گیا، کراچی والوں سے کہا گیا کہ 20 نشستیں مجھے آپ دلا دیں تو کراچی کا نقشہ بدل دوں گا۔ اگر 20 نشستیں نہیں ملتی، ویسے کراچی میں کتنی نشستیں ہیں، کل 20 ہے ہی نہیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری ان سے کہتے ہیں، MKM کو کہتے ہیں کہ 20 سیٹیں مجھے دے دیں۔ بلاول بھٹو زرداری کو شاید کوئی سیٹیں مل جاتی، لیکن جس طرح سے کل بارش ہوئی ہے، پرسوں بارش ہوئی ہے، جس طرح سے وہاں سردیوں میں بارش ہوئی، سیلاب آ گیا تو وہاں پہ راستے بند، گلیوں میں پانی، سڑکوں پر پانی، گاڑیاں ڈوبی ہوئی ہیں، موٹر سائیکل، پیدل بھی لوگ لے کر چل رہے ہیں تو نہیں چل سکتے، بڑا مشکل ہو گیا، زندگی ایک بار پھر اجیرن ہو گئی، اور یہ سیلاب یوں سمجھیں کہ قدرت کی طرف سے اس میں پیپلز پارٹی کو ڈبو دیا گیا ہے۔ کراچی والوں نے اگر کوئی سیٹ دینی تھی تو جس طرح سے ہسپتالوں میں پانی پھر رہا ہے، جس طرح سے باقی اداروں میں پانی پھر رہا ہے، تو یہ سارا کچھ میڈیا پر آیا۔ شہباز شریف کی طرف سے درست کہا گیا ہے کہ ہمارے ساتھ مناظرہ کرنے والے، مقابلہ کرنے والے، وہ جا کے کراچی میں دیکھیں کیا حالت ہوئی ہے، یہ آپ کی کارکردگی ہے، آپ کی کارکردگی وہاں پہ بول پڑی ہے۔ بہرحال بلاول بھٹو زرداری مسلم لیگ نون کا اپنے آپ کو بہت بڑا حریف کہتے ہیں، بہت بڑا حریف کہتے ہیں، کل تک حریف تھے، اب انہوں نے کہا ہے کہ میں مسلم لیگ نون کے ساتھ تعاون نہیں کروں گا، میں مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحادی نہیں بنوں گا، میں ان کا وزیر داخلہ، وزیر خارجہ نہیں بنوں گا جیسے پہلے بن گئے تھے۔ بہرحال یہ بلاول بھٹو زرداری کے اب کے نعرے ہیں، اب کے وعدے ہیں، اب کے دعوے ہیں، کل انتخابات کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ ان کے ساتھ اسی طرح سے بیٹھے ہوں جیسے 16 مہینے 17 مہینے تک یہ بیٹھے رہے۔ ادھر میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ایک اور بہت بڑا بول بولا گیا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب عمران خان کے حوالے سے ایک تو مبالغہ رائی سے کام لیتے ہیں، مبالغہ رائی سے مطلب یہ ہے کہ جھوٹ سے کام لیتے ہیں، تو دوسرا تکبر اور غرور وہ بھی ان میں پہلے سے کہیں زیادہ آ گیا ہے۔ اب ان کی طرف سے کیا کہا گیا ہے؟ میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان کو ہونے والی سزا یہ قدرت کا انتقام ہے، مجھے نکالنے والا تا حیات نااہل ہو گیا، میں عوام کے سامنے کھڑا ہوں، مجھے نکال دیا گیا، میری جگہ جس کو لائے 1 کروڑ نوکری اور 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کیا، کسی کو نوکری یا گھر ملا، وہ کٹے بچے مرغیاں انڈے کہاں چلے گئے؟ ہمارے دور میں روٹی گھی اور پیٹرول سب سستا تھا، پھر مجھے کیوں نکالا؟ اصل یوتھ میرے ساتھ ہے، اسلام آباد سے کشمیر تک ٹرین ٹریک بنانا چاہتا ہوں۔ قائد نون لیگ کا مری میں یہ خطاب تھا، تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ تاحیات کون نااہل ہوا ہے۔ تاحیات میاں نواز شریف صاحب نااہل ہوئے تھے، جہانگیر ترین نااہل ہوئے تھے، لیکن ان کی نااہلیت کو ختم کر دیا گیا۔ اب کوئی بھی بندہ تاحیات نااہل نہیں ہو سکتا، لیکن میاں نواز شریف صاحب کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس سے قدرت نے انتقام لیا ہے؟ نواز شریف تو تاحیات نااہل نہیں ہوئے، تو میاں نواز شریف کو بتانے والے کیسے لوگ ہیں، کیسی خبریں ان تک پہنچاتے ہیں؟ عمران خان کے حوالے سے میاں نواز شریف صاحب آج بھی وہی سوال کر رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا؟ اگر نہ نکالا جاتا تو میاں نواز شریف کہتے ہیں کہ پاکستان میں ڈالر شاید 2 روپے کا ہوتا اور پیٹرول فری دیا جا رہا ہوتا، باقی بھی میاں نواز شریف کی طرف سے بڑے بڑے انقلابی اقدامات ہو چکے ہوتے، تو میاں نواز شریف نے 1990 میں بے نظیر بھٹو کو نہ نکالا ہوتا۔ جس طرح یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے مجھے نکالا اور وہ تاحیات نااہل ہو گئی، عمران خان تو اقتدار میں نہیں، اقتدار میں کون تھا؟ میاں نواز شریف صاحب کی اپنی حکومت تھی، میاں نواز شریف کو نکالا گیا تو ان کی جگہ پر مسلم لیگ نون کا ہی وزیر اعظم ان کا نامزد کرتا ہوا شاہد خاقان عباسی وہ بن گئے تھے۔ میاں نواز شریف کا سارے کا سارا الزام، میاں نواز شریف کی ساری نفرت
عمران خان کے لیے ہے. کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے نکالا. کیسے نکالا؟ بہرحال اگر عمران خان نے ان کو نکالا تو آپ نے 1990 میں بے نظیر بھٹو کو نکالا. بے نظیر بھٹو کو اگر 1990 میں اور اس کے بعد ایک مرتبہ پھر وہ انتخابات میں جیت کر اقتدار میں آئی تھی، اس وقت بھی ان کو مدت پوری کرنے دی جاتی تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کہیں آگے جا چکا تھا. بہرحال آج 2024 ہے، ایک دن رہ گیا انتخابات میں، اور میاں نواز شریف نے خود کو پاکستان کا وزیر اعظم ڈکلیئر کر لیا ہے. تو کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، انتخابات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، ابھی تک ابہام کے پردے ہٹے نہیں ہیں، ابھی تک ابہام کے بادل موجود ہیں، وہ چھٹے نہیں ہیں. انتظار کیجئے آج کا، کل کا اور پرسوں انتخابات کے روز کا. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.